तहरीक इंसाफ या कोई अपोजिशन पार्टी आपके लिए कोई खतरा नहीं है। दोनों कोई नजरियाती सियासतदान नहीं है। यू शुड अवॉइड फॉलोइंग हिज फुटस्टेप। उनको सही तरह खाना नहीं दिया जा रहा, उनको छोड़ दें। अभी हमें भूला नहीं है, ये जो मुस्लिम लीग नून है ये इस्टेब्लिशमेंट के हाथ का खिलौना बन गई है, लेकिन इसका आपको बड़ा नुकसान हो रहा है। जिसने पाबंदी लगानी है 100 दफा लगाए, तुम्हारा एसी भी उतरवा लूंगा। जो पाबंदियों और गिरफ्तारियों से डरते हैं, इमरान खान साहब वजीर आजम थे, नवाज शरीफ मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, ये रौला डालती है, ये शोर डालती है, जेल में उन पर बड़ा जुल्म हो रहा है कि आपने पाबंदी लगा रखी। जनरल बाजवा साहब की बड़ी तारीफें कर रहे हैं, लेकिन अब उनको फायदा हो रहा है और आपको नुकसान हो रहा है। अपने आप को बहुत अजीम बना के पेश किया। आप खुद फरेबी का शिकार हैं। ये खुद फरेबी आपके लिए सबसे बड़ा खतरा है। आपको अपने स्टेट बैंक के गवर्नर के बयान नजर नहीं आ रहे। अगर हुकूमत के बयानात और स्टेट बैंक के गवर्नर के बयान को आप आमने सामने रखें, ये जो नवाज शरीफ साहब ने बयान दिया है, इस बयान में भी उन्होंने कहा जी कि दरअसल ये जो ज़िमनी इलेक्शन में फतह हासिल हुई है मुस्लिम लीग नून को, ये दरअसल मुस्लिम लीग नून की पॉलिसियों की फतह है। तो ठीक है, ये अब आपका एक मौक़िफ़ है, आपका एक स्टैंड है, आप वो स्टैंड ले रहे हैं, मौक़िफ़ को बार बार बयान कर रहे हैं। हम आपके मौक़िफ़ से इत्तेफाक नहीं करते। हम ये कह रहे हैं कि आपकी हुकूमत जो है वो खब्ते अज़मत का शिकार हो चुकी है और उसका ये ख्याल है कि वो बहुत अजीम है और उसकी पॉलिसियाँ बड़ी ज़बरदस्त हैं। लेकिन दोबारा आपको याद दिलाता हूँ कि अभी हमें भूला नहीं है कि जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो उस वक्त पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी, जिसको हम पैमरा भी कहते हैं, उसके एक हुक्मनामे के तहत मीडिया पर नवाज शरीफ की तस्वीर और उसका बयान दिखाने पर पाबंदी लगा दी गई। कहा गया जी ये सजा याफ्ता शख्स है। अब बजाय कि जब आपकी पार्टी हुकूमत में आई है तो आप उस रास्ते पे ना चलें, आप इमरान खान के रास्ते पे ना चलें, आप उसके नक्शे कदम पर ना चलें, एंड यू शुड अवॉइड फॉलोइंग हिज फुटस्टेप्स। आप वही काम कर रहे हैं जो वो कर रहा था। अब पाकिस्तान का मीडिया जो है वो ना इमरान खान की तस्वीर दिखा सकता है और ना ही उसका कोई बयान नशर कर सकता है। हाँ, मेरे जैसे कुछ लोग जो है वो उसका नाम ले लेते हैं, हालांकि नाम लेने पर भी पाबंदी है, और बहुत से लोग जो हैं वो बानी तहरीक इंसाफ या तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इस तरह करके जिक्र करते हैं इमरान खान साहब का। हम उनका नाम भी ले लेते हैं इसलिए कि हमें कोई परवाह नहीं है कि जनाब पाबंदी लग जाएगी, गिरफ्तारी हो जाएगी। जिसने पाबंदी लगानी है 100 दफ़ा लगाए, जिसने गिरफ्तार करना है 100 दफ़ा लगाए। वो कोई और लोग हैं जो पाबंदियों और गिरफ्तारियों से डरते हैं और फिर कंप्रोमाइज़ करके जेल से नहीं बाहर आते बल्कि पाकिस्तान से बाहर निकल जाते हैं। तो ये जो आपकी पॉलिसी है कि आपने इमरान खान की तस्वीर या उसकी वीडियो या उसके बयानात नशर करने पर पाबंदी लगाई हुई है, इससे आपको शायद ये फ़ायदा हो रहा है। आप सोचते हैं कि चलो यार ये इमरान खान की शक्ल जो है टीवी पर नज़र नहीं आ रही, लेकिन इसका आपको बड़ा नुकसान हो रहा है। और नुकसान ये हो रहा है कि ज़रा आप सोचें कि जब आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये रौला डालती है, ये शोर डालती है कि जनाब वो इमरान खान साहब जो है उनको कैद तन्हाई में रखा हुआ है, जेल में उन पर बड़ा जुल्म हो रहा है, उनको सही तरह खाना नहीं दिया जा रहा और उनको जनाब सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में डाला हुआ है, तो हो सकता है कि कुछ टीवी चैनल या कुछ एंकर जो हैं वो इमरान खान के पुराने बयान निकाल लेते हैं जिसमें वो मुंह पे हाथ फेर के कह रहे हैं कि नवाज शरीफ मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं, मैं जेल के सेल से मैं तुम्हारे जेल से वो तुम्हारा एसी भी उतरवा लूंगा। तो हम इस तरह के बहुत से बयान दिखा सकते थे, हम इस तरह के बयान भी दिखा सकते हैं। जब आजकल तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं ना कि जी ये जो मुस्लिम लीग नून है ये इस्टेब्लिशमेंट के हाथ का खिलौना बन गई है, तो हम इमरान खान के बहुत से बयान दिखा सकते हैं जिसमें वो जनरल बाजवा साहब की बड़ी तारीफें कर रहे हैं। हम उनके वो क्लिप दिखा सकते हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि उनके दौर में जब बजट पास कराना होता था और अरकान असम्बली जो है वो नखरे करते थे और उनका नंबर पूरा नहीं होता था, तो जनाब हम जो हैं वो ISI के ज़रिए अपना नंबर पूरा करते थे। तो ये वाले जो उनके क्लिप हैं ये दिखा के तो हम इमरान खान साहब और उनकी पार्टी का जो मौक़िफ़ है उसको हम गलत साबित कर सकते थे या ये कह सकते थे कि इसमें काफ़ी तजाद है। जो काम ये खुद अपनी हुकूमत में करते रहे, अब वो काम जो है अगर मुस्लिम लीग नून कर रही है तो उनको बुरा लग रहा है।
تو لیکن کیونکہ آپ نے پابندی لگا رکھی ہے کہ عمران خان کا کوئی کلپ، ان کی کوئی ویڈیو، ان کی تصویر جو ہے وہ نشر نہیں ہو سکتی، تو ہم اس قسم کے عمران خان کے جو کنٹراڈکٹری سٹیٹمنٹس ہیں وہ نہیں دکھا سکتے، اس کا یو ٹرن نہیں دکھا سکتے، اور اپنا جو موقف ہے اس کو ہم اجاگر کرنے کے لیے کہ عمران خان اور نواز شریف دراصل پاور پالیٹکس کر رہے ہیں، یہ دونوں کوئی نظریاتی سیاستدان نہیں ہے، اور جب عمران خان وزیر اعظم تھے تو ایسے ہی باتیں کرتے تھے جیسی کہ آج کل شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں۔ تو لیکن کیونکہ آپ نے پابندی لگا رکھی ہے تو اس پابندی کا عمران خان کو فائدہ ہو رہا ہے، آپ کو نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ اگر ہم عمران خان کے یہ یو ٹرن جو ہے یہ ٹی وی پہ دکھانے کی ہمیں اجازت ہوتی تو اس کا عمران خان اور تحریک انصاف کو بہت نقصان ہوتا، لیکن اب ان کو فائدہ ہو رہا ہے اور آپ کو نقصان ہو رہا ہے۔ اور آپ کہتے ہیں کہ جناب ہماری پالیسیاں جو ہیں وہ عوام میں بڑی مقبول ہیں، آپ کی پالیسیوں کا جنازہ تو آئی ایم ایف کی جو رپورٹ ہے اس نے نکال دیا ہے، جس کا نام ہے کہ پاکستان گورننس اینڈ کرپشن ڈائگنوسٹک رپورٹ۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ رپورٹ جو ہے یہ حکومت پاکستان نے فرمائش کر کے آئی ایم ایف سے بنوائی ہے، اور آئی ایم ایف نے یہ رپورٹ جو ہے اب اس کی تفصیلات منظر عام پر آ چکی ہیں، لیکن یہ رپورٹ جو ہے یہ کہہ رہی ہے کہ جو اس وقت پاکستان کی جو گورننس ہے اور پاکستان کا جو نظام حکومت ہے اس پہ کرپشن کے سائے، کرپشن کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ لیکن اس سے بھی جو بڑا جو اس حکومت کے لیے ایک دھچکا ہے میرا خیال ہے وہ یہ ہے کہ اسی حکومت کے اپوائنٹڈ جو گورنر اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہیں، جن کا نام جو ہے وہ جمیل احمد ہے، اور یہ 2018 میں ڈپٹی گورنر تھے اسٹیٹ بینک کے، اور پھر اگست 2022 میں ان کو اسٹیٹ بینک کا مستقل گورنر بنایا گیا۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ جو کہہ رہے ہیں، انہوں نے ایک سیمینار میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس وقت پاکستان کا جو اکنامک گروتھ کا جو ماڈل ہے یہ 25 کروڑ افراد پر مشتمل اسلامی جمہوریہ پاکستان کے لیے سسٹینیبل نہیں ہے، یعنی کہ یہ 25 کروڑ آبادی کے اس ملک کو سہارا نہیں دے سکتا، اس کو قائم نہیں رکھ سکتا، کیونکہ یہ جو اکنامک گروتھ کا ماڈل ہے یہ زوال پذیر ہے۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اکنامک گروتھ ہے پاکستان میں وہ نیچے کی طرف جاری ہے، اور شہباز شریف صاحب اور ان کے وزراء کیا کہتے ہیں جی کہ پاکستان بڑی ترقی کر رہا ہے، پاکستان کی گورننس بڑی اچھی ہے، اور آپ کے اپوائنٹڈ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اکنامک گروتھ 3.9% سے کم ہو کے 3.4% پہ آ گئی ہے، جو کہ انتہائی خطرناک ہے۔ اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں جو بے روزگاری ہے اس کی شرح پچھلے 21 سال میں اب بلند ترین سطح پہ ہے، جو کہ 7.1% پہ آ چکی ہے۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ضمنی الیکشن میں عوام نے ہمیں فتح سے ہمکنار کر کے تو ہماری جو پالیسیاں ہیں اس پہ اعتماد کا اظہار کیا، لیکن آپ ہی کا اپوائنٹڈ گورنر اسٹیٹ بینک کچھ اور کہہ رہا ہے۔ وہ کہہ رہا ہے جناب کہ اکنامک گروتھ جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہی ہے اور بے روزگاری جو ہے وہ اوپر کی طرف جا رہی ہے۔ اور آگے چل کے انہوں نے یہ کہا ہے کہ پھر ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ ہے کہ پاکستان میں جو غربت ہے وہ 44.7% پہ آ چکی ہے، اور یہ بھی ایک ریکارڈ ہے، اس سے پہلے پاکستان میں کبھی اتنی غربت نہیں تھی۔ تو پاکستان میں غربت اور بے روزگاری بڑھ رہی ہے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ آپ کے اسٹیٹ بینک کے گورنر صاحب کہہ رہے ہیں، جن کو آپ نے لگایا، اور آپ جو ہے وہ ہمیں کہتے ہیں جناب کہ آپ کی جو اکنامک پالیسی ہے اس کی وجہ سے پاکستان اوپر جا رہا ہے۔ ہاں یہ درست ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ایگریمنٹ ہوا اور جس کی وجہ سے آپ کو $7 ارب جو ہے وہ آئی ایم ایف نے دینے کا وعدہ کیا، اس کی وجہ سے پاکستان ڈیفالٹ سے بچ گیا، اور پاکستان کے جو فورن ایکسچینج ریزروز ہیں اس میں بھی کافی حد تک اضافہ ہوا ہے، لیکن یہ کافی نہیں ہے، کیونکہ آئی ایم ایف بھی وہی بات کر رہی ہے جو گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد صاحب کر رہے ہیں۔ تو اب یہ جو جمیل احمد نے باتیں کی ہیں یہ تو تحریک انصاف نے نہیں نہ کی، تو تحریک انصاف کے بارے میں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ جناب گمراہ لوگ ہیں، یا یہ انتقام میں اندھے ہو چکے ہیں، یا جو بھی الفاظ آپ ان کے بارے میں استعمال کرتے ہیں چھوڑ دیں، ان کو چھوڑ دیں، میں بھی ان کو چھوڑ دیتا ہوں۔ لیکن جو آئی ایم ایف آپ کے بارے میں کہہ رہی ہے، چلے آئی ایم ایف کو بھی چھوڑ دیں۔ آپ ہی کا اپوائنٹڈ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد جو ہمیں پاکستان کے اکنامک گروتھ ماڈل کے بارے میں بتا رہا ہے، جو بے روزگاری کے بارے میں بتا رہا ہے، جو غربت کے بارے میں بتا رہا ہے،
کیا آپ اور ہم اس کو نظر انداز کر سکتے ہیں؟ نہیں، ہم اس کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اور اگر جو وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے وزراء اور چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف نے پچھلے 3-4 دنوں میں جو سٹیٹمنٹس دی ہیں اور اپنے آپ کو بہت عظیم بنا کے پیش کیا ہے، یعنی کہ جس میں سے مجھے خبت عظمت نظر آ رہا ہے، جس میں سے مجھے خود فریبی نظر آ رہی ہے، تو اگر حکومت کے بیانات اور اسٹیٹ بینک کے گورنر کے بیان کو آپ آمنے سامنے رکھیں تو آپ کو اس میں کنٹراڈکشن نظر آئے گی، زمین و آسمان کا فرق نظر آئے گا. اور اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ خود فریبی کا شکار ہیں، اور یہ خود فریبی آپ کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے. تحریک انصاف یا کوئی اپوزیشن پارٹی آپ کے لیے کوئی خطرہ نہیں ہے. آپ کے لیے آپ کا خبت عظمت ایک بہت بڑا خطرہ ہے، کیونکہ آپ کو اپنے اسٹیٹ بینک کے گورنر کے بیان نظر نہیں آ رہے. آپ قوم کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ کی پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان اوپر کی طرف جا رہا ہے. گورنر اسٹیٹ بینک کہہ رہے ہیں کہ ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں. بہت بہت شکریہ.